औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर इम्तियाज़ हसन आपसे मुखातिब हूँ। सर्जरी बड़ी इम्पोर्टेंट ट्रीटमेंट है जो कि आप कह लें कि प्रैक्टिकली किसी चीज़ को चीर फाड़ करके उसको ठीक किया जाता है या उसको रिमूव किया जाता है, और ये इन सम केसेस बड़ी ज़रूरी होती है, और इससे बड़े बड़े कॉम्प्लिकेटेड जो कह लें कि बीमारियाँ हैं उसका इलाज किया जाता है, और उसमें उसकी अहमियत से बिल्कुल इनकार नहीं है। लेकिन अननेसेसरी सर्जरी जो है वो सर्टनली उससे अवॉइड करना चाहिए। उसकी वजह ये है कि जब आप सर्जरी करवाते हैं तो आपका जो बॉडी है उस बॉडी के अंदर आप एक एक्सटर्नल इंटरफियरेंस हो जाती है। उसके बॉडी के अंदर जो नेचुरल जो एक उसकी स्किन की लचक है या पार्ट्स की जो है बनावट है वो नेचुरली रहती, सर्टनली उसके अंदर चूंकि ह्यूमन इंटरफियरेंस हो गई है, एक्सटर्नल इंटरफियरेंस हो गई है, तो उसकी वजह से वो जो बॉडी का वो हिस्सा है वो नेचुरल तो नहीं रहेगा सर्टनली। ठीक है, उसका वो स्टिचिंग हो जाती है, स्टिचिंग डाइल्यूट भी हो जाती है। आजकल स्टिचिंग ऐसी आ गई जो अंदर डिल्यूट हो जाती है कुछ अर्से के बाद, और इंसान नॉर्मल लाइफ गुजारते हैं। लेकिन कुछ सर्जरी ऐसी होती हैं जिनमें आपको बाद में लाइफ टाइम साथ मेडिकेशन करनी पड़ती है, मेडिसिन लेनी पड़ती हैं उसको सक्सेसफुल रखने के लिए। तो आज हम बात करते हैं कि ये जो हार्ट बाईपास ऑपरेशन जिसको हम बोलते हैं आम जुबान में, ये जो सर्जरी की जाती है कि इंसान के जो हार्ट की आर्टरीज हैं या उसके जो ब्लड वेसल्स हैं वो अगर ब्लॉकेज उसके अंदर आ जाए, रुकावट आ जाए, उसके अंदर आपने देखा कि कोलेस्ट्रॉल जम जाते हैं जो, तो उससे वो जो वो पार्ट है उसका यानी ब्लड वेसल्स का वो एक तो हार्ड हो जाता है, प्लस ये कि उसके अंदर ब्लड के गुजरने की जो स्पेस है वो बड़ी थोड़ी रह जाती है, और हार्ट को जोर लगा के वहाँ से उसको क्रॉस करवाना पड़ता है, ब्लड को गुजारना पड़ता है, जिससे हार्ट का जब अगर ज़्यादा जोर लगे तो हार्ट जो एनलार्ज भी हो जाते हैं। समटाइम आपने देखा होगा कि कई बार ये हम एक्सरे करवाते हैं तो उससे पता चलता है जी हार्ट जो है वो एनलार्ज हो चुका है। अब तो अल्ट्रासाउंड से भी पता चल जाता है उससे कि हार्ट का साइज बढ़ गया। अच्छा, मैक्सिमम बढ़ के जब हार्ट का साइज बढ़ जाता है तो उससे फिर क्या होता है, उसकी शक्ल बूट शेप्ड हो जाती है, उसको हम बोलते हैं बूट शेप मेडिकल लैंग्वेज के अंदर। तो बूट की शक्ल का उसकी शक्ल हो जाती है, अदरवाइज हार्ट की शक्ल नॉर्मल आपने देखा ना जैसे होती है वो होती है। तो उससे ये है कि वो जो चूंकि ब्लड सर्कुलेशन जो है उसमें दिक्कत आ रही है और जोर लगाना पड़ता है हार्ट को, तो वो हार्ट की ज़्यादा ताकत इस्तेमाल होती है तो हार्ट बड़ा हो जाता है, बढ़ जाता है। सुराख जो है चूंकि तंग हो गया है और जो आर्टरीज हैं वो हार्ड हो गई हैं, तो ऐसी सूरत फिर क्या होगा उसमें, अगर तो आप उसको उसके साथ कोई ट्रीटमेंट ना करें तो एक स्टेज ऐसी भी आ जाती है समटाइम्स के वहाँ पे वो इतनी सुराख तंग हो जाता है कि वहाँ से ब्लड रुक जाता है वहाँ पे आके, या समटाइम कोई क्लाउड जो है ब्लड का तो वो वहाँ जाके फंस जाता है और वो ब्लड सर्कुलेशन को रोक देता है। जब ब्लड सर्कुलेशन रुक जाती है, चाहे वो हार्ट की तरफ जा रही है या हार्ट से वापस आ रहा, तो वो हार्ट फेलियर का बायस बन जाती है समटाइम्स। इसको कहते हैं हार्ट अटैक, और उसका फौरी ट्रीटमेंट करवाना चाहिए। उसमें नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं है कि फौरी तौर पे आप उनको ऐसे मरीज को आप हॉस्पिटल में लेके जाएं, ऐसे हॉस्पिटल में लेके जाएं जहाँ पे हार्ट का ट्रीटमेंट अवेलेबल है। अच्छा, अब उसमें दो तरीके से ट्रीटमेंट जो है हमारा मेडिकल साइंस जो है, जो एलोपैथिक मेडिकल साइंस है, वो किया जाता है। एक तो सर्जरी है, अगर इस काबिल ना हो कि वहाँ पे उसकी रुकावट को दूर किया जा सकता हो, स्टंट डाल के उसको खोल दिया जाता है सम टाइम, तो उसमें तो वो एक अलग प्रोसेस है। उसमें आप क्या लेंगे, मेजर सर्जरी नहीं होती और उस जगह को खोल दिया जाता है जहाँ पे वो तंग होगी, या वो आप क्या लेंगे शरेआन तंग होगी है, या आम जुबान में हम कहते हैं आर्टरीज जो है वो तंग हो गई हैं, या ब्लड वेसल तंग हो गई है, उसको उस जगह से थोड़ा खोल दिया जाता है। लेकिन वो जो ट्रेंड है अंदर वो काई के जमने का या कोलेस्ट्रॉल के जमने का, वो बरकरार रहता है।
وہ پھر کہیں نہ کہیں اور بھی جمتا رہتا ہے، تو پھر ایک سے جاتی پھر دوبارہ آپ جاتے ہیں تو پھر کہیں اور جگہ پہ آپ کو اسٹنٹ ڈلوانا پڑتا ہے. اور کچھ کیسز کے اندر سرجن جو ہے وہ کیا ریکمینڈ کرتے ہیں جی کہ اس کا بائی پاس کر دیا جائے. اس میں پھر اندر اتنا پورشن جو ہوتا ہے نا آرٹریز کا، اس کو ریپلیس کر دیتے ہیں. یہ تو ہے سرجری. لیکن اس کے بعد وہ لائف ٹھیک چل پڑتی ہے، لیکن میڈیکیشن جو ہے وہ آلموسٹ آپ کو پھر وہ ساتھ لینے پڑتی ہے. کوئی ظاہر بات ہے کہ اس کو آپ نے پھر بلڈ کو تھن بھی رکھنے کے لیے تھنر بھی آپ کو استعمال کرنے پڑتے ہیں، سبھی چیزیں کرنی پڑتی ہیں. ہمارے ہاں ہومیوپیتھی کے اندر یہ ہے کہ ہم ایک ایسا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں جس کے ذریعے سے ایک تو یہ ہے کہ وہ جو تنگی آئی ہوئی ہے اس کے اندر آرٹریز کے اندر یا بلڈ ویسل کے اندر، اس تنگی کو ہم کھول دیتے ہیں. کس کے ذریعے سے؟ ہومیوپیتھی میڈیسنز کے ذریعے سے. وہ میڈیسن جو ہوتی ہیں وہ جو وہاں پہ جو کائی جمی ہوتی ہے یا کولیسٹرول جمع ہوتا ہے یا جو بھی اس کو کہیں آپ، اس کو آہستہ آہستہ وہاں سے ڈائلیوٹ کر دیتی ہے اور وہاں وہ صاف ہو جاتا ہے. جو آرٹریز ہیں ان کے اندر جو سختی آ گئی ہے اس کے لیے ہم ساتھ میڈیسن دیتے ہیں جس سے اس کو ہم دوبارہ فلیکسیبل کر دیتے ہیں، نرمی آ جاتی ہے اس کے اندر، نیچرل فلیکسیبلٹی جو ہوتی ہے اس کے اندر، تو وہ بحال ہو جاتی ہے. اور تیسرا کام ہم یہ کرتے ہیں کہ وہ جو جمتی ہے اندر، جو کولیسٹرول جمتا ہے یا کائی جمتی ہے، جو بھی اس کو کہہ لیں میٹر ہے، وہ ہم پیدا ہی نہیں ہونے دیتے. ایسی دوائیاں دیتے ہیں جس کے ذریعے سے وہ بلڈ کے اندر بلڈ صاف ہو جاتا ہے، اس کے اندر پیوریفائڈ ہو جاتا ہے، اور اس کے اندر وہ پھر جمنے کا جو ٹینڈنسی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. ظاہر بات ہے جب وہ جمے گی نہیں تو پھر جو ٹریک ہے بلڈ ویسلز کا وہ بالکل صاف رہے گا، اور جب صاف رہے گا تو پھر ہارٹ بیٹ بھی نارمل رہے گی، ہارٹ کو بھی زیادہ مشقت نہیں کرنی پڑے گی، ہارٹ انلارج بھی نہیں ہوگا جو میں نے ذکر کیا کہ بوٹ شیپڈ ہو جاتا ہے. ویئر ایز کہ ہومیوپیتھی کے اندر، اس لیے کہ میں ہومیوپیتھی ڈاکٹر میں اس لیے یہ کر رہا ہوں، یہ ٹیسٹڈ ہے اور میں کئی پیشنٹس کا علاج کر چکا ہوں. اور اس میں آپ سمجھ لیں کہ ایک بہت ہی ریناؤنڈ میڈیکل کالج ہیں پاکستان کے، ان کے جو پرنسپل ہیں ان کی بیگم صاحبہ کا علاج بھی میرے سے ہوا ہے. ان کو بھی یہ پرابلم تھا اور میں نے بائی میڈیسنز کیا. بلڈ ویسل جو ہیں وہ تنگ ہو جاتے ہیں اور ہارٹ کو زور لگانا پڑتا ہے اس کو سرکولیشن کو جاری رکھنے کے لیے، اور بلڈ جو ہے پھنس کے نکلتا ہے. تو پھر آپ زیادہ کوئی سخت کام کریں جس میں آپ کے سانس پھولنے کے چانسز ہوں، تو ایک تو آپ کا سانس بڑا پھولتا ہے، پلس ظاہر بات ہے آپ کی ہارٹ بیٹ تیز ہو جاتی ہے. تھرڈ، آپ کو درد ہونی شروع ہو جاتی ہے. یہ جو ایریا نا، یہ والا ایریا ہے، یہ بازو میں بھی جائے گی درد، یہاں بھی ہوگی. تو وہ درد جو ہے جس کو انجائنا بولتے ہیں عام طور پر، انجائنا پین، تو اگر سیڑھیاں چڑھیں تو تب بھی وہ ہو جاتی ہے سم ٹائمز، اور اگر آپ تیز چلیں تب بھی وہ ہو جاتی ہے، انجائنا شروع ہو جاتی ہے. تو انجائنا کا وہ جو درد ہے وہ تو آلموسٹ ہفتے 10 دن کے بعد ہی ختم ہو جاتی ہے جب ہم ٹریٹمنٹ شروع کرتے ہیں. اس لیے میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ سرجری بڑی امپورٹنٹ ہے. ان سم کیسز جہاں پہ کوئی اور آپ کہہ لیں کہ اب آپشن نہیں رہی تو پھر سرجری ہی کروانی چاہیے، اس کو میں ریکمینڈ کروں گا. لیکن اگر اپرچونٹی ہو تو ایسی صورت میں آپ کو ایک ٹرائی ضرور کرنی چاہیے کہ آپ بغیر سرجری کے اس کا ٹریٹمنٹ کروائیں، اور کسی بھی قریبی ایکسپرٹ اسپیشلائز ہومیوپیتھک جو ڈاکٹر ہیں جن کا تجربہ ہو ان کے پاس جائیں اور اپنا ٹریٹمنٹ کروائیں. اور چونکہ سرجری کے بعد لائف جو ہے وہ نیچرل نارمل نہیں ہوتی، میں نے بتایا کہ اس کے سرجری کے آفٹر افیکٹس رہتے ہیں، ہمیشہ رہتے ہیں. تو اگر اس سے بچ جائیں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا ابھی ایک ٹرینڈ آیا کہ انجیکشن لوگ اوائڈ کرتے ہیں، بلکہ ڈاکٹرز ریکمینڈ کرتے ہیں، ایلوپیتھک ڈاکٹر ریکمینڈ کرتے ہیں کہ انجیکشن نہ لگائیں، کوشش کریں آپ کوئی اورل کوئی میڈیسن لے لیں، کوئی ٹیبلٹس یا کوئی کیپسول. کیونکہ جب آپ انجیکشن لگاتے ہیں تو ایکسٹرنل انٹرونشن ہوتی ہے آپ کی باڈی کے اندر، نیڈل جاتا ہے اندر، اور نیڈل جو ہے جب چونکہ باہر سے جاتا ہے، اگرچہ وہ اسٹیرلائز ہوتے ہیں جنرلی، اس کا بڑا خیال رکھتے ہیں ڈاکٹر صاحب، لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی اس کا ہو سکتا ہے، یہ بھی ہزاروں میں سے ایک کیس کے ساتھ ہو جائے پرابلم. سم ٹائم اسی جگہ پہ جہاں پہ آپ انجیکشن لگواتے ہیں اندر انفیکشن ڈیولپ ہو جاتا ہے. کئی بار ہم نے دیکھا کہ اس کی پھر سرجری کرانی پڑتی ہے تاکہ اندر سے پس جو ہے وہ جو پھوڑا بن گیا ہے اس کو نکال سکے. تو میرا مقصد کہنے کا ہے کہ باڈی کے اندر کی چھیڑ چھاڑ جو ہے اس سے اوائڈ کرنا چاہیے، اور ایک اپرچونٹی، ایک چانس بغیر سرجری کے اگر ٹائم ہو
اور سچویشن آپ کو اجازت دے رہی ہوں، تو آپ ضرور اس کو ٹیسٹ کیجیے تاکہ آپ اس کی کمپلیکیشن سے بچ سکیں۔ اللہ ہم سب کو صحت مند رکھیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔